محترم سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے پیارے عزیز دوستو، آج کا ویڈیو جو میں آپ کے سامنے رکھنے کے لیے جا رہا ہوں، بہت سارے ہمارے بھائیوں کے یہ کمنٹ آئے کہ حضرت وزن کم کرنے کا کوئی نسخہ بتائیے، تو آج میں آپ کے سامنے وزن کم کرنے کا، وزن گھٹانے کا نسخہ پیش کرنے کے لیے جا رہا ہوں۔ تو دیکھیے، سب سے پہلے آپ اسکرین پر نسخہ دیکھیں، پھر اس کے بعد اس کے بنانے کا طریقہ، پھر اس کے کھانے کا طریقہ۔ ظاہر سی بات ہے، جب موٹاپا زیادہ ہوتا ہے تو ہر چیز میں پریشانی پڑنے لگتی ہے، اٹھنے بیٹھنے میں پریشانی ہوتی ہے، سانس اکھڑنے لگتا ہے، بھاگا نہیں جاتا، تو یہ سب پریشانیاں سامنے آتی ہیں۔ تو دیکھیں، نسخہ یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ کو رائی لینا ہے 100 گرام، اجوائن 100 گرام، بڑی الائچی 100 گرام، خشک پودینہ 100 گرام، اور برگ سداب یہ آپ کو 100 گرام لینا ہے، تیز پات یہ آپ کو 100 گرام لینا ہے، سیاہ زیرہ یہ آپ کو 100 گرام لینا ہے، اور کشتہ مس یہ آپ کو 20 گرام لینا ہے۔ اب اس کے بنانے کا طریقہ یہ ہوگا کہ اس کشتے کو چھوڑ کر تمام ادویہ کا آپ کو سفوب بنا لینا ہے، یعنی پاؤڈر بنا لینا ہے۔ پاؤڈر بنانے کے بعد اس میں جو کشتہ ہے، کشتہ مس، اس کو شامل کر لینا ہے۔ پھر اس کے کھانے کا طریقہ یہ ہوگا کہ ناشتہ کرنے کے صبح میں ناشتہ کرنے کے 20 منٹ کے بعد آدھا چمچ گنگنے پانی سے اس کو کھانا ہے، پھر آدھا چمچ سوتے وقت گنگنے پانی سے اس کو استعمال کرنا ہے۔ آپ اس کو مسلسل 2 سے 2 مہینے تقریباً جو ہے آپ استعمال کیجیے گا، انشاءاللہ تبارک و تعالی چند ہی دنوں میں آپ کو اس کا فائدہ دکھائی دینے لگے گا، اور آپ کا وزن گھٹنے لگے گا، اور آپ کا وزن کم ہونے لگے گا۔ اللہ پاک جو بھی ہمارے بھائی لوگ اس کو استعمال کریں، اس نسخے کو، اللہ پاک ان کو شفا عطا فرمائے۔